अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज भी हमारे पास बहुत ज़बरदस्त खबरें हैं, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे आयमा बेग के हवाले से। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि जब कोई इंसान बहुत ज़्यादा कामयाब होने लगता है तो अपने ही कुछ दोस्त उससे नाराज़ होने लग जाते हैं, जेलस होने लग जाते हैं। तो इसी तरह से आयमा बेग ने निहाल नसीम के बारे में ये कहा है कि वो मेरे कपड़ों के स्टाइल से लेकर सिंगिंग स्टाइल, हेयर स्टाइल, जूतों का स्टाइल, हर चीज वो मेरी कॉपी करती है। Nihal totally copied me from head to toe, vocally as well. आयमा का बजट नहीं तो आयमा पार्ट भी हमारे पास अवेलेबल है। वेरी गुड। पहले तो आयमा बेग ने निहाल नसीम की बहुत तारीफें की और कहा कि मैं इस लड़की की कामयाबी से और तरक्की से बहुत खुश होती हूँ और सोचती हूँ कि ये वो लड़की है जिसने जीरो से स्टार्ट किया और आज इतनी बड़ी स्टार बन गई है कि बड़ी बड़ी फिल्मों के गाने गाती है। लेकिन फिर आयमा बेग की अंदर की नेगेटिविटी भी उस वक्त सामने आने लगी जब वो तारीफों के साथ साथ ये भी कहने लगी कि निहाल नसीम सर से लेकर पांव तक मुझे कॉपी करती है और बस वो हर शो में यही देखती रहती है कि मैंने क्या पहना, मैंने किस स्टाइल में गाया और आगे मैं क्या करने जा रही हूँ। चंद साल पहले की बात है जब निहाल नसीम 13-14 साल की थी और उनका एक वीडियो क्लिप वायरल होता है जिसमें देखा ये जा सकता है कि वो एक स्टूडियो में आयमा बेग से मिलने के लिए कितनी एक्साइटेड थी। और जब वो उनसे मिलती हैं और कहती हैं कि मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश, मेरा सबसे बड़ा ख्वाब पूरा हो गया, आज मैंने आयमा बेग से मिल लिया। और आयमा बेग ने उनकी आवाज की बहुत तारीफें की थी, उनको बहुत ज्यादा प्रमोट भी किया था। लेकिन अब शायद आयमा बेग इस बात पर पछता रही होंगी कि काश उस वक्त मैंने इसको इतना ज्यादा प्रमोट ना किया होता, इसकी आवाज की इतनी ज्यादा तारीफें ना की होती, तो आज मेरी वैल्यू कुछ और होती। क्योंकि मेरी और उसकी आवाज बहुत ज्यादा मिलती जुलती है, तो जहां कहीं मैं किसी प्रोड्यूसर को नखरे दिखाती हूँ तो वो फौरन मुझे रिप्लेस करके निहाल नसीम से गाने गवा लेते हैं। अब ये कल की बच्ची मुझे रिप्लेस करवाएगी, ये बात अच्छी तो नहीं है। कहा यह जा रहा है कि हानिया आमिर की नई फिल्म का गाना पीला रंग पहले आयमा बेग ने गाना था, लेकिन अब उनको रिप्लेस करके निहाल नसीम से वो गाना गवाया गया है। नैनों का काजल मेरा तीर जो चलाए। तो जाहिर है यार, जो बंदा अपने हाथों कोई पौधा लगाता है, उसको प्रमोट करता है और फिर वो देखता है कि यार वो तरक्की कर रहा है, लेकिन जब आपकी जगह उसको ले लिया जाए जिसको आपने खुद प्रमोट किया हो, जिसको आपने खुद तरक्की के रास्ते पर चलाया हो, वो जब आपके गाने गाने लग जाता है, दुख तो होता है। लेकिन यहाँ पर मसला निहाल नसीम का नहीं है, बल्कि ये है कि जब आपके गुरूर और नखरे बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, डिमांड ज्यादा बढ़ जाती हैं, तो फिर प्रोड्यूसर क्या करता है कि आपकी जगह किसी और को ले लेता है। वो ये नहीं सोचता कि ये आपसे जूनियर है, आपसे बाद में आया, कैसा गाएगा कैसा नहीं गाएगा, बस वो ये सोचता है कि इसकी आवाज आपसे मिलती है, अच्छा गा लेता है, बस ओके है। आपकी जगह फिर कोई और आ जाता है, तब आपको फिक्र लग जाती है कि यार इसको क्यों लिया है, इसने मेरी जगह क्यों लिया है। लेकिन गलतियां कुछ आपकी अपनी भी होती है, आप देखने वाले हैं, आपको भी पता है क्या गलती है। बहरहाल चलते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ और बात करते हैं ज़ारा नूर अब्बास के हवाले से। तो ज़ारा नूर अब्बास ने अवार्ड शोज के हवाले से बहुत बड़ा इंकशाफ किया और उन्होंने कहा है कि ये जितने भी पाकिस्तान में अवार्ड शोज होते हैं, ये सारे के सारे स्क्रिप्टेड होते हैं, सारे का सारा फ्रॉड होता है। मतलब अवार्ड शो से पहले ही सबको पता चल जाता है कि किसने अवार्ड शो में जाना है और किसने नहीं जाना। मतलब ये है कि जिसको पता होता है कि आज मुझे अवार्ड मिलना है वो जाता है, और जिसको पता होता है मुझे नहीं मिलना वो नहीं जाता। और इसी तरह से उसी को इज्जत दी जाती है जो ये अवार्ड शोज वालों की बातें मानते हैं। भी लगता है यासिर कि अवार्ड शोज जो है झूठे हैं। मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ, जिनको अवार्ड्स मिलते हैं वो मोस्टली अवार्ड्स जो होते हैं वो पहले से डिसाइडेड होते हैं। जो लोग अवार्ड पे नहीं जाते उनको भी पता होता है कि हमें नहीं मिलना, जो जाते हैं उनको भी पता होता है कि हमें मिलना है। और ये इंकशाफ उन्होंने यासिर हुसैन के शो में किया। और आपको पता है यासिर हुसैन ने भी पिछले दिनों एक इंटरव्यू में कहा था कि ये सारे का सारा फ्रॉड है। ये एक अवार्ड शो जो है ना, ये इसलिए नहीं होता कि किसने कितना अच्छा काम किया है, किसको देना है किसको नहीं देना। ये सिर्फ इसलिए होता है कि उससे कितना ज्यादा पैसे कमाए जाए, किस तरह से पब्लिसिटी होगी, किस तरह से पैसे ज्यादा आएंगे। और ये भी उन्होंने इंकशाफ किया था कि बहुत सारे ऐसे आर्टिस्ट भी हैं जो अवार्ड लेने के लिए इकोनॉमी में सफर भी कर लेते हैं और पैसे भी नहीं लेते, लेकिन मैं ज्यादा पैसे भी मांगता हूं और मैं कभी इकोनॉमी में सफर भी नहीं करता। वो कहते हैं कि बहुत सारे ऐसे होस्ट हैं जो रिहर्सल भी फ्री करते हैं और शो भी पूरा का पूरा फ्री कर लेते हैं, सिर्फ इसलिए कि मुझे बस स्टेज पे खड़े होने दें। भाई मैं कुछ नहीं लूंगा, मैं पल्ले से लगा लूंगा। इसी तरह से ज़ारा नूर अब्बास ने भी कहा है कि ये सारे का सारा फ्रॉड है। मतलब अवार्ड शो में अगर आपको लगता है ना कि यार फलां को अवार्ड मिल गया, वाह वाह उसकी एक्टिंग बड़ी कमाल की थी, उसकी नहीं थी, तो ऐसा कुछ नहीं है। और यहाँ मैं आपको एक और बात भी बताता चलूं, बॉलीवुड जो कि बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, वहां पर भी बड़े बड़े सुपरस्टार जिनको अवार्ड नहीं मिलते, वो भी ये कहते हैं कि जो फिल्म पूरी दुनिया में हिट होती है उसको अवार्ड नहीं मिलता, उसके मेन एक्टर को अवार्ड नहीं मिलता, सपोर्टिंग को नहीं मिलता,
ایوارڈ اٹھا کے دے دیا جاتا ہے شاہ رخ خان کو یا سلمان خان کو, باقی جو فلمیں ہٹ ہوئی ہوتی ہیں ان کو ایوارڈز کیوں نہیں دیے جاتے. وہ بھی سب یہ کہتے ہیں, جیسے کہ عامر خان آپ لوگوں کو پتا ہے کسی ایوارڈ شو میں نہیں جاتے, جن کو مسٹر پرفیکشنسٹ کہا جاتا ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ ان کی ہر ایک فلم تقریباً ہٹ ہوتی ہے. وہ سال میں کوئی ایک فلم بناتے ہیں, وہ سپر ہٹ جاتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ان فلموں کو کیوں نہیں نامینیٹ کیا جاتا, ان فلموں کو کیوں نہیں ایوارڈ دیے جاتے. تو بات یہاں پر یہی سمجھ آتی ہے کہ سارے کا سارا فراڈ ہے. سارے دا سارا جملہ تسی پوری کر سکتے ہو کمنٹ سیکشن میں. چلتے ہیں نیکسٹ خبر کی طرف. وہ بات کرتے ہیں مائرہ خان کے لیٹسٹ انٹرویو کے حوالے سے. تو آپ کو بتاتا چلوں کہ جو انٹرویو میں انہوں نے انکشاف کیا ہے, جو بات انہوں نے کی ہے, جو ان کو دکھ ہے, وہ ڈسکس کرنا شاید میں بالکل بھی نہیں چاہتا تھا, لیکن انہوں نے اس انداز میں وہ بات کی ہے کہ مجھے یوں لگتا ہے کہ میں اپنی آڈینس کو یہ بات ضرور بتاؤں کہ کم سے کم آپ لوگ ضرور خیال کیا کریں. انہوں نے کہا ہے کہ شادی کے بعد میرا تھوڑا سا ویٹ کیا بڑھ گیا. ہر جگہ پر یہی بات ہو رہی ہے کہ مائرہ خان جو ہے وہ پریگننٹ ہو گئی ہیں, اور پریگننٹ ہونے کی وجہ سے ان سے بہت ساری فلمیں, بہت سارے شوز, بہت سارے پروگرامز چھین لیے گئے ہیں. اور یہ خبریں اتنی پھیلی کہ انڈیا میں بھی اسی طرح کی خبریں چل رہی ہیں کہ مائرہ خان اب پریگننٹ ہو گئی ہیں, ان کا ویٹ بڑھ گیا ہے, جس کی وجہ سے انہیں بہت ساری فلموں سے نکال دیا گیا ہے. میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اس طرح کی جھوٹی اور فیک خبریں کیوں لگائی جاتی ہیں, کیوں کسی کی اتنی زندگی پر ڈسکس کیا جاتا ہے. کوئی ویٹ بڑھا لے یا کم کر لے, یا پھر شادی کے بعد وہ پریگننٹ ہے نہیں ہے, اس کے بارے میں آپ لوگ کیوں ڈسکس کرتے ہیں. اب جس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ بھارت میں بھی میرے بارے میں باتیں ہو رہی ہیں کہ پریگننٹ ہونے کی وجہ سے ان سے کام لے لیا گیا, انہیں فلموں سے نکال دیا گیا, تو یہ میری بدنامی ہے. تو یہی بات میں آپ لوگوں کو سمجھانا چاہ رہا ہوں. حالانکہ اس بارے میں بات کرنا مجھے سچ پوچھیں تو عجیب سا لگ رہا ہے, لیکن بات یہ ہے کہ وہ خود چاہتی ہیں کہ اس بارے میں بات کی جائے, کہ اس طرح کی جھوٹی خبریں نہ دیا کریں. اور آپ کو پتا ہے کہ بہت سارے ایسے انفلوئنسر ہیں جو تحقیق کیے بغیر بس وہ کہتے ہیں کہ دن میں 10 خبریں لگے, جن میں سے 2 پر ویوز آ جائیں گے تو چلو میرے $150 بن جائیں گے. تو ہم لگاتے ہیں 4 دن بعد کوئی 1 2 4 خبریں تحقیق کر کے اور سمجھ کر کہ یار اس پر بات کرنی چاہیے, اس پر نہیں کرنی چاہیے. تو آپ لوگ بھی ذرا خیال کیا کریں یار, یوٹیوبر, انسٹاگرامر, ٹک ٹاکرز, کیوں کسی یا تسی بلا وجہ پریگننٹ بنا دیں دو یار. تھوڑا جا خیال کر لو یار, کم سے کم اپنا کیلیبر ایسا رکھو کہ آپ کی خبر کے حوالے سے لوگ اس بات پر یقین کریں کہ یار اگر اس بندے نے خبر دی ہے تو یہ سچی ہوگی, کیونکہ اس نے تحقیق کر کے دی ہوگی. غلطیاں تو کسی سے بھی ہو سکتی ہیں, مجھ سے بھی ہو سکتی ہے, لیکن اے نہیں کہ ناسن چروئی پا کے کہہ دے ٹر گئے یار محبتاں والے. آج کا یہ ویڈیو آپ سب کے لیے بہت اہم ہے, ذرا غور کیجئے گا, اسپیشلی وہ لوگ جو کہ شادیوں پر جا کر یہ دڑ دڑ پیسے لٹانے کے خواہش مند ہوتے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے میرا ویڈیو وائرل ہو یا پھر میرا نام بن جائے اور لوگ میری واہ واہ کریں. بہت مالدار لوگ ہیں, اور آپ یہ ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں. یہ پاکستان کی ایک بہت بڑی ٹرانسجینڈر, بڑی مشہور ہے, جن کا نام ہے مہک ملک. اب آپ خود ہی سوچ لیں کہ ان کے پاس یہ کتنا روپیہ پیسہ ہے اور یہ کس طرح سے ویڈیوز بنا رہی ہیں, اور جس طرح کا ان کا لائف سٹائل ہے, اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جس بھی شادی یا فنکشن پر جاتی ہیں وہاں پر بہت سارے ایسے لوگ آتے ہیں جو کہ لاکھوں نہیں کروڑوں روپیہ لٹا جاتے ہیں. اور آپ کو پتا ہے بہت ساری ایسی ویڈیوز ہیں جس میں یہ دیکھا جا سکتا ہے آپ کے جو پاؤں ہیں نا وہ بھی پیسوں کے بیچ میں دھس چکے ہیں. مطلب اتنا پیسہ پھینکا گیا ہے کہ سٹیج اور وہاں پر بیٹھے ہوئے لوگوں کے پاؤں میں پیسہ ہی پیسہ ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس اتنا روپیہ پیسہ ہے کہ یہ کسی کا گانا یا پھر ڈانس دیکھتے ہوئے اتنا پیسہ لٹا سکتے ہیں کہ ان کی جیب پر ان کے ماہانہ اخراجات بلکہ سالانہ اخراجات پر کوئی فرق نہیں پڑتا. اتنا روپیہ پیسہ مہک ملک یا پھر کسی بھی بڑے سنگر کا گانا سنتے ہوئے, کوئی بھی شادی کا فنکشن دیکھتے ہوئے, یہاں پر مجرا ہو رہا ہو, بہت ساری لڑکیاں ناچ رہی ہوں, وہاں پر آپ پیسہ لٹاتے ہوئے کبھی فکر نہیں کرتے. لیکن یاد رکھیں یہ رمضان کا مہینہ ہے. آپ سوچیں کہ آپ نے اپنی اس پچھلے سال میں کتنے لوگوں پر کتنا روپیہ پیسہ لٹایا ہوگا. وہ روپیہ پیسہ جو آپ نے گانا سننے میں, ڈانس دیکھنے میں, مجرا دیکھنے میں لٹا دیا, شراب پی پی کر لٹا دیا, کیا وہ روپیہ پیسہ آپ کی نجات کا باعث بنے گا, آپ کی بخشش کا ذریعہ بنے گا؟ یہ رمضان ہے, میں آپ لوگوں کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ نے اگر 1 سال وہ مجرے دیکھتے ہوئے پیسہ لٹاتے ہوئے فکر نہیں کی نا کہ آپ کے اکاؤنٹ خالی ہو جائیں گے, آپ بالکل کنگال ہو جائیں گے, تو اس مہینے میں بھی آپ نہ کریں. اس مہینے میں بہت سارے ایسے بے روزگار لوگ ہیں, آپ کے ہمسائے, آپ کے رشتہ دار, جنہیں آپ دیتے ہوئے سوچتے ہو کہ یار آج اگر میں اس کو دوں گا, اس نے گاڑی لے لی یا کوئی کاروبار کر لیا, کل تو یہ میرے سامنے کھڑا ہو جائے گا, میری برابری میں آ جائے گا. تو ایسا نہ سوچے, کیونکہ اگر اللہ نے آپ کو دیا ہے, اللہ دے سکتا ہے, اللہ لے بھی سکتا ہے.
تو پیسہ اپنا وہاں جمع کرے نا جہاں ہم نے ہمیشہ کے لیے رہنا ہے, جہاں ہمارا دل لگنا چاہیے. کہتے ہیں کہ جہاں انسان کا روپیہ, پیسہ, جائیداد, یہ سب کچھ ہوتا ہے نا, وہاں انسان کا دل زیادہ لگتا ہے, اس کی فکر زیادہ ہوتی ہے. تو ہمارا روپیہ پیسہ یقیناً اس دنیا میں ہے, اس دنیا میں ہی ہم خرچ کرتے ہیں, انویسٹ کرتے ہیں, اور ہمارا دل بھی اسی دنیا میں لگا ہے. جبکہ اس دنیا میں ہم نے ہمیشہ نہیں رہنا. میں مہک ملک سے کوئی ذاتی طور پر کوئی اختلاف نہیں رکھتا ہوں, اور نہ ہی میں تو صرف ایک مثال دے رہا ہوں. دیکھیں کسی کے گھر میں بھی کوئی ٹرانسجنڈر پیدا ہو جائے, بیٹی پیدا ہو, کوئی بھی پیدا ہو, یہ تو میرے رب کے اختیار میں ہے. لیکن یہ آپ کے اختیار میں ہے کہ آپ اپنا روپیہ پیسہ مجروں پر لٹا دیتے ہیں یا پھر اپنے غریب رشتہ داروں پر لٹاتے ہیں. رشتہ دار غریب نہیں ہیں, آپ سوچتے ہوں گے یار ساڑھے تو رشتہ دار ہی غریب نہیں ہے, تو ارد گرد بہت سارے غریب ہیں, آپ کے ملازم بہت سارے غریب ہیں جن کو آپ 20,000 روپے دیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ تو اس قابل بھی نہیں ہے جڑا میں تن 20,000 دینا, اس قابل بھی نہیں ہے تو, ان کو دے دو. کیونکہ اللہ کی نظر میں کیا پتا آپ بھی اس قابل نہ ہوں, میں بھی اس قابل نہ ہوں, جو میں آرام سے بیٹھ کر یہ اپنی زندگی گزار رہا ہوں. آپ لاکھوں کروڑوں میں کھیل رہے ہیں, آپ کو کیا پتا آپ اس قابل ہیں کہ نہیں ہیں. بہرحال یہ چھوٹا سا میسج تھا, امید ہے کہ رمضان کے حوالے سے آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا. اگر سمجھ آیا تو کمنٹ سیکشن میں میرے لیے اور اپنے لیے دعا ضرور لکھیے گا. اللہ حافظ.